सिद्दीक अकबर ने कहा है हुजूर के लभाए मुबारक गुलाब की पंखड़ियों की तरह हैं। दोनों अबरू मेरे आका के बड़े घने थे और थोड़ा सा मिले हुए थे। पेशानी काफी ऊंची थी, आंखें बड़ी बड़ी थीं और बहुत ही काली आंखें थीं। रुखसार इतने भरे हुए थे। दोनों गाल हुजूर के कि कभी गुस्से में आ जाए तो अनार की सुर्खी और कभी मुस्कुराए तो गुलाबी रंगत। और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुस्कुराते थे तो कभी 2 दांत नजर आए, कभी 4 दांत नजर आए और दांतों में इतनी तेज रोशनी कि अंधेरा कमरा भी जगमगा उठे। हुजूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की गर्दन मुबारक इतनी साफ और शफाफ कि देखने वाले कहते ये पानी पीते वक्त भी उन्हें पानी नजर आ जाए। और बाल मुबारक, अल्लाहु अकबर, जिसको कुरान कहता है वल्लैली इज़ा सजा, वो बाल हुजूर के जुल्फें यहां सर से निकलती हुई कभी कंधों पर बल खाती थी, कभी कानों को बल खाती थी। आला हजरत ने कहा है कभी ये जुल्फें चेहरे पर आती तो ऐसा लगता था कि ये दिन के उजाले पर रात छा गई है, ये दिन के उजाले पर रात छा गई है, इतनी तेज काली जुल्फें। और हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का कद मुबारक बहुत लंबा भी नहीं, बहुत नाटा भी नहीं, लेकिन इतना जरूर था कि सारे सहाबा में जब भी हुजूर खड़े होते सबसे ज्यादा बुलंद मेरे आका नजर आते थे। किसी को झांक कर देखने की जरूरत नहीं होती, हुजूर जहां होते थे बुलंद नजर आते थे। न बहुत ज्यादा लंबे, न बहुत ज्यादा पस्त कद। हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का न पेट मुबारक बाहर निकला था, न ही कोई जिस्म का अजू बाहर निकला था, बिल्कुल शेड्यूल सा जिस्म था। यहां तक के सीना मुबारक भरा हुआ, हथेलियां बिल्कुल कुशादा और चौड़ी, यहां तक के जो मुसाफा करे उसे ऐसा लगता कि वो रेशम के नरम नरम गद्दे में या लिबास में अपना हाथ देकर के निकाला है। और जो एक बार देखे हुजूर को पलकें झपकाना भूल जाए। और हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के लिबास मुबारक का आम तौर पर अंदाज यह होता कि तहबंद शरीफ पहनते, चादर ऊपर डाल लेते, कभी जुब्बा पहना और गर्मियों के दिनों में सिर्फ चादर डालते। और फरमाते हैं सहाबा हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम दुआ के लिए कभी इतना लंबा हाथ उठाते थे, ऊपर की तरफ हाथ उठाते थे, हुजूर के बगलों की सफेदी नजर आती थी, इतनी तेज उजालापन वहां से आता था कि अगर किसी की सुई गुम हो जाए तो उस रोशनी में वो अपनी सुई ढूंढ सकता था। हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के ये बगलों की सफेदी तक नजर आती थी सहाबा को। और दाढ़ी मुबारक इतनी घनी थी, अल्लाहु अकबर, हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की दाढ़ी मुबारक बिल्कुल शेड्यूल घनी हुई। हुजूर के बाल मुबारक न बहुत ज्यादा नरम जिसको सिल्की कहते हैं, न बहुत ज्यादा घुंघरालू, बल्कि दरमियान के थे, कुछ हल्के से घुंघरू और बहुत ही नरम। इन बालों को देख करके अरब के तमाम लोग अश अश करते थे कि ये दूल्हा ने पाई है रंगत कहां से। हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के जिस्म मुबारक की ये थी। और तलवे हुजूर के कदम मुबारक इतने भारी कि जिस पत्थर पर रखें हुजूर वहां पर निशान पड़ जाए। और न ही उंगलियां बहुत ज्यादा लंबी, न ही बहुत ज्यादा छोटी, बल्कि बहुत ही ज्यादा मुलायम और एक साइज की। हुजूर के सहाबा सबसे ज्यादा जिस चीज की तलब में रहते थे वो मेरे आका के पसीने की तलब होती थी। कि गर्मियों में उम्मे सुलैम कहती हैं कि मैं हुजूर के घर पर आने का इंतजार करती, दोपहर में मेरे आका आते, कभी मेरे घर सोते थे, हुजूर की पेशानी से कुछ बूंदें टपकती थी, मैं उसको शीशी में जमा कर लेती थी। हुजूर एक दिन बेदार हो गए, पूछा उम्मे सुलैम क्या कर रही हो? कहा या रसूल अल्लाह, इसको हम अतर के तौर पर जमा करते हैं और दुल्हनों को लगाते हैं और खुशबू के तौर पर हम इस्तेमाल करते हैं। मेरे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के पसीने मुबारका में इतनी तेज खुशबू थी कि इमाम ने फरमाया जिन दुल्हनों को हुजूर का पसीना लगाया गया था उनकी 7 पुश्तों तक उनकी औलाद में वो खुशबू आया करती थी। आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में इमाम अहले सुन्नत ने जो फरमाया है, सर ताब कदम है तने सुल्तान जमन फूल, लब फूल, दहन फूल, जकन फूल, बदन फूल, और मांगे न कभी इत्र न फिर चाहे दुल्हन फूल। क्या बात रजा उस चमनिस्तान करम की, जहरा है कली जिसमें हुसैन और हसन फूल। वल्लाह जो मिल जाए मेरे गुल का पसीना, मांगे न कभी इत्र न फिर चाहे दुल्हन फूल। हमारा ही अकीदा है ये, वो जो न थे तो कुछ न था, वो जो ना हो तो कुछ ना हो, जान है वो जहान की, जान है तो जहान है। अगर इकबाल ने इसीलिए कहा है बुलबुल का तरन्नुम भी ना हो और कलियों का तबस्सुम भी ना हो, बज़्म तौहीद में तुम ना हो तो कुछ भी ना हो।
رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں کبھی سعدی شیرازی نے پکار کر کے کہا بلغ العلا بکمالہ کشف الدجا بجمالہ حسنت جمیع خصالہ صلو علیہ وآلہ. کہیں سے ادیب لائل پوری نے کہا تیرے عشق کے رنگ میں رنگ جائیں میرے یار. بریلی کے تاجدار نے بھی کہا سرور کہوں کہ مالک و مولا کہوں تجھے, باغ خلیل کا گل زیبا کہوں تجھے, اے جان جان میں جان تجلا کہوں تجھے, حیران ہوں میرے شاہ میں کیا کیا کہوں تجھے. میں چند مصرے پڑھ رہا ہوں, پورے اشعار پڑھنے کی عادت بھی نہیں ہے, تھوڑے سے صرف اس لیے کہہ رہا ہوں کہ دنیا بھر کے مداحوں نے میرے آقا کی شان میں قصیدے لکھے اور قلم توڑ دیے اور ان کی سیاہیاں سوکھ گئی. بریلی کے تاجدار سے اوپر ہم چلتے ہیں, پھر دیکھتے ہیں کس نے کیا کیا کہا. تو پھر ہمیں ملا بوسیری نے کہا مولا یا صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلہم هو الحبیب الذی ترجى شفاعته لكل حول من الاحوال مقتحم. اس قصیدے میں تو 170 اشعار ایسے ہیں جس میں ہر عضو رسول کی تعریف کر دی. حضور کے سفر کی تعریف الگ, معراج کی تعریف الگ, حضور کی پیدائش کی تعریف الگ, خاندان کی تعریف الگ, معجزات کی تعریف الگ, ساری چیزیں بیان کر دی. اخیر میں یوں کہا یا رب بالمصطفیٰ بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى یا واسع الکرم. یہی تک نہیں, بوسیری سے اگر ہم آگے بڑھتے ہیں امام اعظم ابو حنیفہ کی بارگاہ میں پکار کر کے کہتے ہیں یا سید السادات جئتک قاصدا ارجو رضاک فلا تخیب مقصدی. یوں پکار کر کے کہا. پھر دیکھا ہم نے اور کہیں فارسی کی زبان میں علامہ عبد الرحمن جامی جیسا نکلتا ہے, کہتا ہے تنم فرسودہ جاں پارا ز ہجراں یا رسول اللہ, دلم پجمردہ آوارا ز عصیاں یا رسول اللہ, چو بازوئے شفاعت را کشائی بر گنہگاراں مکن محروم جامی را دراں یا رسول اللہ. یہ تو امتیوں کے حوال تھے. پھر ہم آگے بڑھ کر کے دیکھے تو خود صحابی رسول پکار رہے ہیں. حسان بن ثابت کہنے لگ گئے وَأَحْسَنُ مِنْكَ لَمْ تَرَ قَطُّ عَيْنِي وَأَجْمَلُ مِنْكَ لَمْ تَلِدِ النِّسَاءُ خُلِقْتَ مُبَرَّأً مِنْ كُلِّ عَيْبٍ كَأَنَّكَ قَدْ خُلِقْتَ كَمَا تَشَاءُ. صحابہ نے بھی کہا, صحابیات نے بھی کہا, تابعین نے کہا, اولیاء نے کہا, صالحین نے کہا, شعراء نے کہا. ارے میاں یہ تو سارے انسانوں نے کہا. اب رب عظیم نے پکار کر کہا انا اعطیناک الکوثر فصلی لربک وانحر. محبوب کی شان بیان کرتا ہے خود ان کا خالق, کہتا ہے والضحی واللیل اذا سجا واللیل اذا یغشا وما رمیت اذ رمیت ولکن اللہ رما. دست مبارک کے لیے بھی اللہ نے فرمایا. قدم کی بات آتی ہے, اللہ تو قسم یاد کر کے کہتا ہے لا اقسم بہذا البلد, اس شہر کی قسم جس میں میرا محبوب قدم رکھتا ہے. خود رب قدیر نے قرآن پاک میں قصیدے بیان کیا. اسی لیے شاعر نے یہ کہا تھا عشق کی آنکھیں ہوں قرآن پڑھے تو یہی کہے گا آغاز سے اخیر تک قرآن ہے نعت مصطفیٰ. محبوب کے بیان کا کیسا انوکھا ڈھنگ ہے, محبوب کے بیان کا کیسا انوکھا ڈھنگ ہے. یہ رسول پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی عظمت کوڑ لوگوں کو نظر نہیں آتی. اسی لیے کہا گیا ہے کہ آنکھ والے تیرے جوبن کا تماشا دیکھیں, آنکھ والے تیرے جوبن کا تماشا دیکھیں, دیدہ کور کو کیا نظر آئے کیا دیکھے. ابو جہل بھی دیکھتا رہا, ابو لہب بھی دیکھتا رہا, برائیاں کرتے رہے اور حضور کے قریب آتے نہیں رہے. اگر حضور کو دیکھنا ہو تو صدیق اکبر کی آنکھ چاہیے, صدیق کی آنکھ چاہیے, حسان بن ثابت کی آنکھ چاہیے. تبھی تو پکار کر کے بندہ کہے گا میں نے زندگی میں بہت رنگ دیکھے لیکن مصطفیٰ کریم کی زلفوں کے ایک بال نے مجھے اسیر کر دیا ہے. تب جا کر کے کہتا ہے آنکھوں میں بھی بلا کا عشق ہو. یہ دیکھیں یہ جو عقیدہ ہے یہ سنیوں کا عقیدہ ہے. یہ حضور کے نام پر جو مچلنا ہے یہ سنیوں کی قسمت میں ملا ہے. الحمدللہ یہ ہماری قسمت میں ملا ہے. اسی سے تو ہماری امید جاگتی ہے کہ ابھی ہم مرے نہیں ہیں, زندہ ہیں, مرے نہیں ہیں, زندہ ہیں. اسی لیے کہا ہے شاعر نے اس مسلمان کو بیدار تو ہو لینے دو, پھر دنیا کی ہر قوم پکارے گی حسین ہمارے ہیں. بیدار ہو لینے دو, تھوڑی دیر کی بات ہے. یہ رسول پاک کے نام پر جھومنا اور دل کی خوشیوں کے ساتھ مسکرانا, آنکھوں میں ایک نور کا چلا آنا اور اپنے جسم میں ایک الگ سی کیفیت پا جانا, یہ تمہارے اندر دبے ہوئے عشق کی چنگاری کا یہ راز ہے. اگر کوئی یہ کہتا ہے کہ مسلمان مر گئے تو میرے عزیزو آزمانے کا نسخہ یہ ہے کہ حضور کا تذکرہ اس کے سامنے کر کے دیکھو. اگر چہرہ کھل جاتا ہے تو ایمان ابھی باقی ہے, چہرہ کھلتا ہے تو ایمان ابھی باقی ہے. اس مقدس ہستی کا جس کے متعلق یہ کہا گیا ہے اللہ کی سرتاب قدم شان ہے, یہ انسان نہیں انسان وہ انسان ہے, یہ
قرآن تو ایمان بتاتا ہے انہیں، اور ایمان یہ کہتا ہے میری جان ہے یہ۔ وہ مقصود کائنات ہیں، وہ اصل کائنات ہیں، وہ روح کائنات ہیں، وہ جان کائنات ہیں۔ جن جن چیزوں کو آپ دیکھیں ان میں نور اگر آج ہے تو وہ برکت رسول اللہ کی ہے۔ اور تمام مداحان رسول نے اپنی اپنی زندگیاں صرف کر دیں، قلم ٹوٹ گئے، سیاہیاں سوکھ گئیں، لیکن رضا نے ختم سخن اس پہ کر دیا، خالق کا بندہ خلق کا آقا کہوں تجھے۔ بہت کچھ کہا گیا ہے اے رسول پاک آپ کی بارگاہ میں۔ جب جبرائیل نے یہ کہہ دیا آفاق کہا گردیدہ ام بسیار خوبہ دیدہ ام، میں نے کائنات کے ہر ذرے کو چھان لیا ہے، ہر زمین کے حصے کو دیکھ لیا اور بہت اچھے اچھوں کو دیکھا، وہ لیکن تو چیزیں دیگری یا رسول اللہ، اے اللہ کے رسول آپ ہی تو ایک الگ ہی چیز ہیں جس کا نہ کوئی مثل ہے نہ کوئی مثیل ہے، ہوتا بھی کیسے؟ تیرے خلق کو رب نے جمیل کیا، تیری خلق کو رب نے عظیم کیا، کوئی تجھ سا ہوا ہے نہ ہوگا شہا، تیرے خالق حسن و ادا کی قسم۔ زندگی کے لیے ضروری ہے اس رسول پاک کا ذکر ہوتا رہے، روح کی وہ غذا ہے، کائنات کی وہ اصل ہے، جب تک گاڑی میں پیٹرول ڈلتا ہے وہ چلتی رہتی ہے۔ مسلمان کی زندگی اگر چلتی ہے تو روح مسلمان محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کے تذکرہ خیر سے چلتی ہے۔ میرے آقا کی محبت کے نغمے ہمارے دلوں کو جلا بخشتے ہیں۔